黙祷。اچانک میں نے ایک بڑی آواز سنی۔ مجھے نہیں معلوم تھا کہ یہ کیسی آواز ہے، لیکن جیسے ہی میں نے سوچا کہ میں نے زوردار آواز سنی ہے، میرے ارد گرد سب کچھ سفید ہو گیا۔ لوگ کہتے ہیں کہ وہ ایک فلیش تھی، لیکن میرے لیے سب کچھ چمکیلا سفید ہو گیا۔ جب ہر چیز سفید ہو گئی تو میں نے کوئی آواز نہیں سنی اور میں حیران ہوا۔ مجھے لگا یہ کوئی خوفناک حادثہ ہے، اس لیے میں سیڑھیوں سے نیچے کی طرف بھاگا اور چھپ گیا۔ میں نے اپنے کانوں کو ڈھانپ لیا اور آنکھیں بند کر لیں، اور اسی لمحے میں اپنا ہوش کھو بیٹھا۔ چھ اگست 1945 کو ایک ہی ایٹم بم نے ہیروشیما کو تباہ کر دیا۔ اس وقت افواہ یہ تھی کہ یہاں 75 سال تک کچھ بھی نہیں اگے گا، اور پھر بھی ہیروشیما بحال ہوا، جو اب امن کی علامت بن گیا ہے اور دنیا بھر سے لوگ اس شہر کی سیر کرنے آتے ہیں۔ 1918 کے فلو کے وبا کے بعد قوم پرستی کے رجحان میں اضافے نے دوسری عالمی جنگ اور ایٹم بم حملوں کی راہ ہموار کی۔ ہمیں ماضی کے اس تکلیف دہ تجربے کو کبھی بھی خود کو دہرانے نہیں دینا چاہیے۔ سول سوسائٹی کو خود غرض قوم پرستی کو مسترد کرنا اور تمام خطرات کے خلاف متحد ہونا چاہیے۔